سوال نوید صاحب کا سعودی عرب سے پوچھتے ہیں، کیا یہ حدیث صحیح ہے کہ جس کے ٹخنے نماز میں چھپے ہوئے ہوں تو اس کی نماز قبول نہیں ہوتی، اور کیا اس بنا پر پینٹ وغیرہ کو فولڈ کر سکتے ہیں؟ جی، یہ پہلی بات تو یہ ہے کہ ٹخنے ڈھانکنے کا جو حکم ہے یہ صرف نماز کے ساتھ خاص نہیں ہے، نماز کے علاوہ بھی ٹخنے ڈھانکنا یہ منع ہے۔ حدیث شریف کا مفہوم ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو ٹخنے ڈھانک کر رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ایسے بندے کی طرف نظر کرم نہیں فرمائیں گے۔ تو اس لیے انسان کو اپنا لباس اور ڈریس ایسا بنانا چاہیے کہ شلوار یا پاجامہ یا کوئی اس طرح کی چیز پہنی ہوئی ہے تو ٹخنے نہ چھپے ہوں اور ٹخنے ننگے رہیں، برہنہ رہیں۔ جی، اور لیکن جب نماز کی حالت ہے تو نماز کے اندر یہ حکم اور زیادہ متوجہ ہو جاتا ہے کہ نماز میں جو نماز کے آداب شرائط ہیں ان کا خیال رکھ کر نماز ادا کی جائے گی تو اس کی قبولیت کے جو درجات ہیں وہ امکانات ہیں اور زیادہ ہو جاتے ہیں اور نماز کا ثواب اور زیادہ ہو جاتا ہے۔ تو نماز کی حالت میں ٹخنوں کو چھپانا، ڈھانک کے رکھنا یہ اور زیادہ برا کام ہے اور اس پر نکیر ہے۔ اور یہ حدیث شریف میں آتا ہے، ابو داؤد شریف کی روایت ہے کہ ان اللہ تعالیٰ لم یقبل صلاۃ رجل مسبل ازارہ ہو، کہ اللہ تعالیٰ ایسے بندے کی نماز کو قبول نہیں فرماتے کہ جس نے اپنے پاجامہ کو، اپنی شلوار کو ٹخنوں سے نیچے لٹکایا ہو۔ ٹھیک ہے، تو قبول نہ ہونے کا معنی یہ ہے کہ نماز کے قبول ہونے کا جو اعلیٰ درجہ ہے وہ اس کو حاصل نہیں ہوگا، نفس نماز تو ہو جائے گی۔ صحیح، لیکن اگر یہ اپنے ٹخنے کو نہیں ڈھانکتا اور شلوار کو اوپر رکھتا تو اس کو اوپر جو نتیجہ، جو ثمرات مرتب تھے، جو اس کو حاصل ہونا تھا وہ حاصل نہیں ہوگا۔ صحیح، تو اس لیے اس بات کی اہتمام کرنا چاہیے کہ جو بھی شلوار پاجامہ ہے تو ٹخنے نہ ڈھانکے۔ لیکن اگر پاجامہ ایسا ہے کہ نیچے چلے جاتے ہیں اس کا کپڑا، تو صورت میں لازم ہے کہ اس کو فولڈ کر لی جائے تاکہ ٹخنے نہ ڈھکے رہیں۔